اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کے دوستو السلام علیکم ناظرین اکرام اگر آج کی دنیا پر نظر ڈالی جائے تو تقریباً ہر دوسرے سے تیسرا انسان کمزور اور بیماریوں میں گھرا ہوا ہے ایک وقت تھا جب کسی سے حال پوچھتے تھے تو بتانے والا کہتا تھا کہ شکر ہے اور آج اگر کسی سے حال پوچھیں تو جواب ملتا ہے شوگر ہے دوستو اس میں کوئی شک نہیں کہ انسانی دماغ ہمیشہ سے ہی مٹھاس کا دیوانہ ہے مگر ذرا سوچیں کہ ماضی میں ہمارے اباؤ اجداد کو بہت زیادہ چینی اور کیلوریز سے بھرپور کولڈ ڈرنکس جیسی چیز نہیں ملتی تھی اس لیے وہ آج ہم سے بھی جسمانی لحاظ سے بہتر ہیں لیکن آج پوری دنیا میں پانی کے بعد جو سب سے زیادہ مشروب پیا جاتا ہے ان میں بوتلیں شامل ہیں جنہیں سافٹ ڈرنکس بھی کہا جاتا ہے نالج فیکٹری کے دوستو اس کی ایجاد کا سہرا ایک کیمسٹ جان پیمپٹن کے سر جاتا ہے جس نے 1886 میں کاربونیٹڈ واٹر میں ہائی لیول فریکٹروز ملا کر اسے کیمیکل کا رنگ اور فلیور دے کر سافٹ ڈرنک تیار کی کاربونیٹڈ واٹر چمکتے دھمکتے اس پانی کو کہتے ہیں جس میں پریشر کے ساتھ کاربن ڈائی آکسائڈ کا لیکوڈ ملایا جاتا ہے اور یوں 1916 تک اسے ایک میڈیا کیمپین کے ذریعے ڈیلیشیس اینڈ ہیلدی کا سلوگن مل گیا اور اس کے بعد سافٹ ڈرنک کو وہ سپیڈ ملی کہ اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا خواتین حضرت حال ہی میں چوہوں پر ایک بڑا ہی دلچسپ تجربہ کیا گیا جہاں انہیں 7 دن مسلسل سافٹ ڈرنکس پلائی گئیں اور 8ویں دن ان چوہوں کے دانت گھس گئے ماہرین کا کہنا ہے کہ ان سافٹ ڈرنکس میں ایک چیز کیفین شامل ہوتی ہے اس سے شروع میں چستی پیدا ہوتی ہے پھر آہستہ آہستہ سستی ہونا شروع ہو جاتی ہے کیفین یادداشت کو کم کرنے چڑچڑا پن بے چینی اور دل کی دھڑکن کو بے قاعدہ بنانے کا اہم جز ہے اس کے علاوہ ہائی بلڈ پریشر پیٹ کے اندرونی زخم اور پیدا ہونے والے بچوں میں پیدائشی خرابیاں دیکھی گئی ہیں دوستو ان بوتلوں کے پانی کو ایک مدت تک خراب ہونے سے بچانے کے لیے ایک کیمیکل سلفر آکسائڈ پانی میں شامل کیا جاتا ہے جس سے سانس کی تکلیف جلد پر خارش اور بے چینی پیدا ہوتی ہے اس کے علاوہ ان میں مختلف کلرز بھی شامل کیے جاتے ہیں جن کے اپنے کیمیکلز ہوتے ہیں ناظرین اکرام کیلیفورنیا یونیورسٹی کی ایک تحقیق کے مطابق جو افراد روزانہ سافٹ ڈرنک کے 2 گلاس نوش فرماتے ہیں ان کا بڑھاپے کی جانب سفر کی رفتار اس مشروب سے دور رہنے والے لوگوں کے مقابلے میں 2 گنا زیادہ ہوتی ہے اس کے علاوہ گزشتہ برس کی ایک تحقیق کے مطابق کولڈ ڈرنکس کے شوقین افراد کے ڈی این اے میں تبدیلیاں آتی ہیں اور وہ حقیقی عمر سے تقریباً 5 سال بڑے نظر آتے ہیں ایک اور تحقیق میں یہ بتایا گیا ہے چونکہ مٹھاس کا دماغ کے طلب کے حصے سے مضبوط تعلق قائم ہو جاتا ہے اس لیے لوگ چینی کا بہت زیادہ مقدار میں استعمال شروع کر دیتے ہیں جبکہ کولڈ ڈرنکس میں موجود بلبلے بھی یہ اثر بڑھاتے ہیں کیونکہ اس سے ہماری زبان کے ذائقے کی لذت بڑھ جاتی ہے نالج فیکٹری کے دوستو بہت زیادہ مقدار میں ان مشروبات کا استعمال ہڈیوں کی مضبوطی پر بھی اثر انداز ہوتا ہے بوسٹن کی ایک یونیورسٹی کی تحقیق کے مطابق ان مشروبات میں چونکہ فاسفورس ایسڈ کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے جس سے ہڈیوں کی کثافت کم ہو کر ان میں کمزوری بڑھنے لگتی ہے چنانچہ اس ضمن میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے اس معاملے کی سنگینی کا ادراک کیا اور اب پنجاب کے تمام سکول اور کالجز میں کولڈ ڈرنک پر پابندی لگ چکی ہے حکومت کو چاہیے کہ ایک ٹیم اور تشکیل دے جو سکول اور کالجز میں جا کر بچوں کو کولڈ ڈرنکس کے مضر اثرات سے خبردار کرے تاکہ ایک صحت مند معاشرہ تشکیل پا سکے اور پاکستان کا مستقبل مضبوط کندھوں پر منتقل ہو ناظرین اکرام جو ہمارا فرض تھا ہم نے آپ تک پہنچا کر اپنا حق ادا کر دیا اب آپ کی باری ہے کہ اس پیغام کو فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ان کی زندگیوں کو بہتر بنائیں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور کمنٹس ضرور کریں اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ